میرے دوست فام بتنا فیہا حباؤں دانا یعنی گندم چاول نکلتے ہیں، وائن اباؤں انگور و قصبوں ترکریاں و زیتون زیتون و نخلا اور کھجوریں نکالتے ہیں، پھر تم کھاتے ہو، وہی اللہ تمہارے خالق ہے، وہی اللہ تمہارے مالک ہے، وہ اللہ کون ہے اس کی تعارف حاصل کرو۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، کیا وہ غور فکر نہیں کرتے ہیں، وہ دیکھتے نہیں ہیں۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. فرمایا فلینظر الانسان الى طعام ان سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقزبا وزيتونا ونخلا، انسان کو سوچنا چاہیے، تفکر و تدبر کرنا چاہیے کہ اللہ کون ہے، کہ اللہ تمہارے خالق اور مالک ہے۔ فرماتے ہیں فلینظر الانسان الى طعامه، انسان کو اپنے کھانے کی طرف دیکھے، انسان اپنے کھانے کی طرف دیکھے کہ یہ جو بریانی کھاتی ہیں اور جو روٹیاں کھا رہے ہوتی ہیں، انگور اور ہر قسم کی پھل اور ہر قسم کی جو میوہ وہ کھاتی ہیں، وہ کہاں سے آتی ہیں۔ فرمایا فلینظر الانسان الى طعامه انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا، اللہ رب العزت فرماتی ہے فلینظر الانسان الى طعامه، انسان اپنے کھانے کی طرف دیکھے کہ اللہ رب العزت آسمان سے پانی برساتے ہیں، پھر زمین کو پھاڑتے ہیں، پھر اسی زمین سے میرے دوست فام بتنا فیہا حباؤں دانا یعنی گندم چاول نکلتے ہیں، وائن اباؤں انگور و قصبوں ترکریاں و زیتون زیتون و نخلا اور کھجوریں نکالتے ہیں، پھر تم کھاتے ہو، وہی اللہ تمہارے خالق ہے، وہی اللہ تمہارے مالک ہے، وہ اللہ کون ہے اس کی تعارف حاصل کرو۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، کیا وہ غور فکر نہیں کرتے ہیں، وہ دیکھتے نہیں ہیں ان چیزوں کی طرف۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، اللہ رب العزت نے اونٹ کو کتنا اونچا بنایا اور کتنی خوبصورت اور کتنی پیاری لمبی گردان والے ہاں اونٹ کو بنایا۔ فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت، اور آسمان کو بلند کیے، وہی اللہ ہے تمہارے خالق اور مالک۔ والى الارض سطحت، اور پھر زمین کو تمہارے لیے ہموار کر کے بچھا دی ہے۔ والى الجبال كيف نصبت، اور بڑے بڑے پہاڑوں کو زمین کے اوپر لا کر بٹھا دی ہے تاکہ زمین بمنزلہ کیل کی والجبال اوتادہ، بمنزلہ کیل کی، تاکہ زمین حرکت نہ کر پائے، کیونکہ زمین یہ پانی کے اوپر ہے، اور اس زمین کو میرے دوستوں اس کی حرکت کو بند کرنے کے لیے، اس کی سکونت کے لیے اللہ رب العزت نے بڑے بڑے پہاڑوں کو زمین کے اوپر لا کر بٹھا دی تاکہ زمین حرکت نہ کر پائے۔ والجبال اوتادا، فرمایا وائل الجبال کیف نصبت وائل الارض کیف سطحت فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، بس آپ اپنے نصیحت کرتے رہو، لوگوں کو دین کی طرف بلاتے رہو، آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ ہاتھ کڑیاں لگا کر لوگوں کو لے کر آؤ گے اللہ کی گھر کی طرف، اللہ کی طرف، بلکہ آپ کی کام کیا ہے کہ ان تک باتیں پہنچا دینا، آپ کا کام کیا ہے کہ آپ دائی ہو، دین کی دعوات کو پہنچا دو، آپ ان تک باتوں کو پہنچا دو، پھر آپ کی ذمہ ختم۔ لے آپ داروغہ نہیں ہیں کہ آپ ان کو ہاتھ کڑیاں لگا کر پھر لے کر آؤ گے، بلکہ آپ کی کام ہے نصیحت کرنا، آپ نصیحت کرتے ہو۔ انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر۔